تھیم قوم کو یوم آزادی مبارک. میرا پیغام ہزارہ کے عوام کے لیے اور سب پاکستانیوں کے لیے کہ یہ یوم آزادی تجدید عہد کا دن ہے اور اس جذبے کے ساتھ منائیں کہ ہم نے پاکستان کی بقا, پاکستان کی سالمیت, پاکستان کی ترقی کے لیے اپنا کام کرنا ہے. اور اس بات کا بھی ہمیں خیال کرنا چاہیے کہ کرونا ابھی تک موجود ہے اور اس لیے جتنی احتیاط برتی جائے, جتنی گورنمنٹ کی ایس او پیز ہیں وہ فالو کی جائیں. ہمارے پاس سیاح آ رہے ہیں, ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں. نتھیا گلی, ناران, کاغان, چوگران, سارا ہزارہ, ہماری پولیس, ہماری انتظامیہ ان کی مدد کرے گی, ان کو فیسلیٹیٹ کرے گی. لیکن ان کے لیے بھی یہی میسیج ہے اور ہوٹل ایسوسیشن کے لیے اور ٹریڈرز کے لیے بھی یہ کہ سب ایس او پیز فالو کریں تاکہ اللہ کرے کہ اس وبا سے ہماری جان چھوٹے اور ہم سب مل کے پاکستان کے استحکام, پاکستان کی سلامتی اور پاکستان کی ترقی کے لیے کام کریں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کو جشن آزادی مبارک.